الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آپ تمام دوستوں اور عزیز و قارب جتنے بھی اس ویڈیو سن رہے ہیں ویڈیو دیکھ رہے ہیں آپ تمام کو میری طرف سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہم جس ٹاپک پہ بات کریں گے بہت ہی عظیم و شان ہستی کے بارے میں بات کریں گے آج ہم, تو ان کا نام آپ کے سامنے عرض کرتا ہوں. ان کا نام حضرت بابا گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ, حضرت سیدنا داتا علی اجویری رحمۃ اللہ علیہ. ان کی ولادت اور سلسلہ نسب, حضرت سیدنا داتا علی اجویری رحمۃ اللہ علیہ کی ولادت بسعادت کم و پیش 500 ہجری میں غزنی شہر میں مشرقی افغانستان کے محلے جلاب میں ہوئی. کچھ عرصے بعد آپ کا خاندان محلہ ہجویری میں منتقل ہو گیا. آپ کی کنیت ابو الحسن, نام علی اور لقب دادا گنج بخش. آپ رحمت اللہ علیہ کا شجرہ نسب اس طرح ہے, حضرت سید علی بن عثمان بن سید علی بن عبد الرحمن بن شاہ شجاع بن ابو الحسن علی بن حسین بن اصغر بن سید زید شہید بن حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن علی کریم کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم. جس دور میں حضرت سیدنا دادا علی ہجویری رحمۃ اللہ علیہ پیدا ہوئے, اس وقت کئی عالم فاضل اور اہل دانش غزنی میں رہتے تھے. گویا غزنی کا فضا میں ہر طرف علم و فکر اور معرفت کا چرچا تھا. 4 سے زائد عمر میں آپ نے حروف شناسی کے بعد قرآن مجید پڑھنا شروع کیا اور تھوڑے ہی عرصے میں قرآنی تعلیم مکمل کر لی. اس کے بعد رفتہ رفتہ وقت کے مشہور علماء سے عربی, فارسی, حدیث, فقہ, تفسیر, منطق فلسفہ اور دیگر علوم فنون حاصل کیے. آپ کے اساتذہ جن اساتذہ سے آپ نے ظاہری علوم حاصل کیے ان میں حضرت ابو العباس احمد بن محمد اشکانی, حضرت ابو القاسم علی بن عبداللہ گرگانی, حضرت ابو العباس احمد بن محمد قصاب عملی, حضرت ابو عبداللہ محمد بن علی دستانی بستامی, حضرت ابو سعید فضل اللہ بن محمد مہینی, حضرت ابو احمد منظفر بن احمد اور حضرت ابو القاسم عبد الکریم بن اوزان کشیری رحمہم اللہ تعالی علیہم اجمعین کے نام قابل ذکر ہیں. آپ رحمت اللہ علیہ جوان عمری میں علوم ظاہری کی تکمیل کر چکے تھے. آپ کے علمی مقام کا اندازہ اس واقعے سے لگایا جا سکتا ہے کہ ایک مرتبہ سلطان محمود غزنوی متوفی 421 ہجری کے موجودگی میں حضرت داتا علی ہجویری رحمۃ اللہ علیہ کا ایک ہندی فلسفی سے مناظرہ ہوا, تو آپ رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی علمی قابلیت سے اس کو ساکت و سامت اور لاجواب کر دیا. حالانکہ اس وقت آپ کی عمر زیادہ نہ تھی, کیونکہ اس مناظرے کو سلطان محمود غزنوی کی زندگی کے آخری سال میں بھی فرض کیا جائے تو اس وقت آپ کی عمر مبارک تقریباً 20 بنتی ہے. یوں تو اللہ عز و جل نے آپ کو علوم ظاہری اور باطنی سے بے حد نوازا تھا اور دین اسلام کے بہت سے اسرار و موضع عطا فرمائے تھے, مگر اس کے علاوہ حصول علم کے لیے آپ رحمۃ اللہ علیہ نے جو سفر اختیار کیا اس سے بھی آپ کو بے حد مشاہدات حاصل ہوئے. چنانچہ آپ نے
مخلوق خدا کی خیر خواہیں اور طالبان معرفت کی رہنمائی کے لیے چند گراہ قدر قیمتی کتابیں تصنیف فرمائیں۔ سب سے پہلی کتاب جو آپ کے لیے چند گراہ قدر قیمتی کتابیں تصنیف فرمائیں، سب سے پہلی کتاب جو آپ رحمت اللہ علیہ نے 12 سال کی عمر میں لکھی اس کا نام دیوان شاعر ہے۔ یہ دیوان صوفیانہ و عارفانہ اشعار پر مشتمل تھا، مگر افسوس کسی شخص نے ان سے امانتاً لیا اور خیانت کرتے ہوئے آپ کے نام کی جگہ اپنا نام لکھ کر وہ کتاب اپنی بنا لی۔ اس کے علاوہ بھی آپ رحمت اللہ علیہ نے کئی کتابیں لکھی، مثلاً منہاج الدین، بحر القلوب، کتاب فنا و بقا، کشف الاسرار اور کشف المحبوب وغیرہ، مگر افسوس آپ کی کتابوں میں صرف کشف المحبوب ہی کو شہرت حاصل ہوئی، کیونکہ یہی ایک کتاب بآسانی دستیاب ہے۔ تصوف کے موضوع پر فارسی زبان میں لکھی گئی یہ کتاب ایک نادر خزانے کی حیثیت رکھتی ہے اور اپنی مثال آپ ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آپ تک اردو کے علاوہ کئی زبانوں میں اس کا ترجمہ کیا جا چکا ہے۔ اس کتاب کی ایک بات اپنے اندر تصوف کے حقائق سموئے ہوئے ہے اور سالکین طریقت و طالبان راہ ہدایت کے لیے بہترین رہنما ہے۔ حضرت سیدنا نظام الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ اس کتاب کی عظمت کے بارے میں فرماتے ہیں، اگر کسی کا پیر نہ ہو تو وہ اس کتاب کا مطالعہ کرے، ایسے پیر مل جائیں گے۔ سبحان اللہ، آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ سے کتنا پیارا لکھا ہے ماشاءاللہ سے۔ یہ کتاب کا نام فیضان داتا گنج بخشے رحمت اللہ علیہ آپ کو کسی بھی اسٹال سے مل جائے گی۔ ان کے دعوت اسلامی کے آپ کسی بھی اسٹال میں جائیں گے آپ کو مل جائے گی۔